السلام علیکم ویورز، اٹس می آفرین خان، کیسے ہیں آپ سب؟ اور میں لائیو آ گئی ہوں، اور میں اس ٹائم راول پنڈی میں ریالٹو تھیٹر میں ڈرامہ کر رہی ہوں، اور ڈرامے کا نام ہے جی آیا نو۔ تو آپ سب ضرور آئیے گا، اور ہمارے ڈرامے کی کاسٹ بہت خوبصورت ہے۔ آفرین صوبیا خان، فریحہ خان، اور بیچ میں میں خان، میرے سائڈوں پہ دو خان، میری ویڈیو کو ساتھ ساتھ شیئر کیجیے تاکہ میں روز لائیو آتی رہوں، اور صرف آپ کے پیار کے لیے لائیو آ رہی ہوں۔ ایک منٹ یار، ذرا ذرا کھلے ہو کے بولو جان، ذرا ادھر ہو کے بیٹھو نا، آگے پیچھے سے بیٹھو نا، یہ لے کمنٹ ایسے پڑھنے، کوئی نہیں، ذرا اسکرین ہی صحیح کر لیے، مطلب جان پڑھیں گے نا ابھی آپ لوگوں کے کمنٹ، ذرا آپ اپنی پوزیشن صحیح کر لیں، ہم لوگ صحیح یہ دیکھیں، ایک یہ ہے خان اور ایک یہ ہے خان، ہاتھ ہٹاؤ نا جان، میں فیس دکھانا چاہ رہی ہوں تمہارا، ذرا فیس دکھاؤ، ہاتھ ہٹا کے، ہاتھ ہٹاؤ ذرا، تم دونوں کے چکر میں میرے خان پھنس جانے ہیں، ہاں اور کیا، میرے بال ان لوگوں کے بیچ میں آ رہے ہیں یار، پیچھے کرو انہوں نے کی کام ہے۔ اور سنائے فینس، کیسے ہیں آپ؟ ون کی ہو بھی گئے 1.1K ویوز۔ فینس، میری ویڈیو کو ساتھ سے شیئر کیجیے، پھر میں لائیو آتی رہوں گی، اور آپ اب فریحہ سے اور صوبیا سے دونوں سے بات کریں، میں 2 منٹس میں آ رہی ہوں، آپ جاؤ کہاں، میں بس آئی، کدھر جا رہی ہوں، میں بس آ رہی ہوں، جا کہا رہے ہیں جان، میں بس آ رہی ہوں، اچھا تو میں کتنی سلم ہو گئی ہوں نا، ینگ بیوٹی گرل، تھینک یو جان، میں چینج کرنے جا رہی تھی، تم نے پوچھا، میں کہا چلو بتا ہی دیتی ہوں، جم کر رہی ہوں نا، بہت اسمارٹ ہو گئی، تھینک یو جان، میں وہ کر لوں، اچھا چینج کر کے ذرا اور سیکسی بن کے آئے، اچھا ہاں جی فرینڈ، ہم بڑے خان تو چلے گئے تھے، چھوٹے خانوں کے ساتھ گزارا، ہم پنڈی میں ڈرامہ کر رہے ہیں، بس ابھی ادھر ہی ہیں، بڑے چھوٹے خان آ گئے ہیں، بڑے چلے گئے، دیکھو نا فین، فین جلدی جلدی آ جائے ڈرامہ دیکھنے، آفرین خان جلدی آ جاؤ، مزہ نہیں آ رہا، آفرین خان آئے گی تو مزہ آئے گا ہمیں، آفرین جی جلدی آ جائیں، بتاؤ پتہ کتنی دنیا دیکھ رہی ہے، ہمارے ڈرامے کی کاسٹ بہت اچھی ہے، ڈرامہ بہت اچھا ہے، چار فون، ہم اسی 4 فونز پہ لائیو کال کر رہے ہیں، 1 مائی فون، 1 فریحہ فون، 1 صوبیہ فون، 1 ایک اور فون، 1 فون ہوئے بھائی، ہنسی مسی کچھ، ہم لائیو آ رہے ہیں نا گائے، آپ کی خاطر لائیو آ رہے ہیں، آپ کی خاطر، آپ کی خاطر، اتنے فونوں پہ لائیو آپ کی خاطر آ رہے ہیں، بس یہ آپ کے کمال ہے، آپ کے ہی کمال ہے، کدھر گئی، ادھر آئے نا، آپ کو کمال دکھانے دے ذرا، وہ ذرا نا، وہ والی شرٹ پہن کے آئے ذرا، وہ ادھر ہے، کدھر ہے، کدھر، کون سی والی ہے آپ کے پاس، کدھر ہے تمہارا، پہن کے آئے، تم دیکھو بھائی خان کیا بات ہے، بھائی خان کیا بات ہے، پاکستان کا نام بدنام، کہہ رہے نا پاکستان کا نام بدنام، بس کوئی بات نہیں، اگے بڑھنے ایک کام ہے پاکستان، فرینڈ جلدی جلدی آجے، ڈرامہ بہت اچھا ہے، فل مینی کیڑا ڈرامہ ہو رہا ہے، آ گیا آ گیا آ گیا، فریحہ خان کا بھی آ گیا، آج آج میں بھی فرسٹ ٹائم لائیو آنے لگی، آ جاؤ آ جاؤ، فرسٹ ٹائم انجوائے کرو یار، لائیو آیا کرو، بالکل، اسی لیے بتا رہے ہیں، السلام علیکم فرینڈز، کیسے ہیں؟ السلام علیکم فرینڈز، کیسے ہیں؟ ہم پنڈی میں ڈرامہ کر رہے ہیں، اچھا ایک کام کرو، اور بھی کوئی موبائل ہے تو پھاڑ لے، اور
ہٹو کی ہو گیا کل ہی آن لگ گیا سن فون آن لگ پہ لوگ دیکھ فرینڈ کال نہ کریں فرینڈ بہت اچھا ڈرامہ چل رہا ہے آپ کو پتہ ہے آپ لوگوں کے سامنے بیٹھے ہوئے ہیں اور آفرین خان جلدی آ جائیں آپ بھی انتظار ہو رہا ہے آپ کو وہ پتہ نہیں کیسے کیسے کارٹون بھیج رہے ہیں لوگ ویٹ کر رہے ہیں آپ کا کیونکہ بندے نبی لائف تھے ہاں کیونکہ وی 14 بھائی ہے میرے 12 ایک ہی تو ہے اب ایک ہی ابھی میں نے نیو کچھ کنیکٹ ہو گیا ہاں جی فرینڈس میں آپ کو دکھاتی ہوں کہ ہم کتنی کالز پر ابھی لائیو ہیں یہ دیکھیں ذرا رکھیں ذرا سامنے یہ دیکھیں فرینڈس ایک یہ فون ہے ایک یہ فون ہے ایک یہ فون ہے ایک ابھی ابھی اٹھایا ہے یہ ساتھ ساتھ جوڑو یہ تین فون ہیں یہ بھی تھا یہ بند ہو گیا اور یہ تین بچیاں ہیں نازک کر لیا بے بس کر لیا سارے اپنا ہی نے سائی بھی دکھا دو اپنے ورگی آواز کن لائی تو لائی ہوئی نے پتا لگے سوبیا کا فون ہوگا اچھا فرینڈس کیا حال ہے کیسے ہیں آپ ٹھیک ہیں یہ دیکھنا یہاں پہ کیا کچھ لگا یار ان بلیک بال کٹ کے کچھ کاٹے ہاں بلیک ریڈ ریڈ ہوا ہے نا کوئی مان ریڈ ہوا ہوا ہے ہو جائے گا سر دے نمبر دے تھوڑا ٹائم لگے گا چلو چلو ہاں جی فرینڈس تو ہم کہہ رہے تھے کہ ہم نا راول ریڈ ریڈ ہوا ڈرامہ کر رہے ہیں آپ نے ضرور دیکھنے کے لیے آنا ہے آپ کی جان آفرین خان فریحہ خان سوبیا خان ہم سب یہیں پر ہیں ہمارے ڈرامے کے گانے بہت اچھے ہیں بہت مزے کے فل سیکسی سیکسی گانے ہیں ہاں اچھا آپ کو پتہ آپ لوگوں کو بتا رہی ہوں آپ کو پتہ کیا میرے ماں باپ کی دعاؤں کے بعد اللہ پاک کی ذات نے تو مجھے اسٹار بنایا ہی ہے میری ماں باپ کی دعاؤں نے بنایا ہی ہے مگر مجھے فرینڈز نے اسٹار بنایا کیوں کیونکہ یہ مجھے اتنا پیار کرتے ہیں اتنا کو پیار کرتے ہیں کہ میری سوچ بھی نہیں ہے جتنی صحیح بات میں جس جگہ پر جس شہر میں جہاں پر بھی گئی ہوں مجھے ضرور دیکھنے آئے ہیں اور یہی وجہ ہے کہ میں ٹائم نکال کے لائیو آتی ہوں ان سے بات کرنے کے لیے تانو ہی نصیحت ہے ہمارے ڈرامے میں آصف اقبال صاحب بھی ہیں سپر اسٹار ان کو بھی بلا اور برجو یہ رو کیوں کون رہا ہے نہ رو یہ تمہارے بندے کوئی رو ہائے اللہ عثمان گزرا والے یہ دیکھیں اس کا ہیئر اسٹائل کتنا پیارا بادشاہ ہے کوئی بچہ بہت اچھا لگ رہا ہے گزرا والے کب آنا ہے گجرا والا ابھی تو ڈرامہ کر کے آئی ہوں ابھی جمعہ رات کو ختم ہوا ہے ڈرامہ میرا اب میں ہوں ادھر پنڈی میں ہوں جمعہ رات تک یہاں پر ہوں کل اتوار ہے کل دو شو ہیں کراچی لازمی آنا ہے میڈم آپ کہہ رہے ہیں کراچی آنا کراچی یہ کب سے کہہ رہا ہے بیچارہ میری جان میرے شہزادے میں ضرور آؤں گی کراچی انشاءاللہ کیوں نہیں آنا ہم آپ کے شہر میں ضرور آئیں گے اور آپ کا پیار وہاں دیکھیں گے آپ ہمیں کتنا پیار کرتے ہیں آپ کے شہر میں ضرور آئیں گے ہم انشاءاللہ کب آئیں گے یہ ہم آپ کو لائیو کال پر ایک دو دن بعد بتا دیں گے ٹھیک ہے آصف اقبال صاحب آ رہے ہیں جی فرینڈز آپ کی جان آصف اقبال آصف اقبال صاحب سپر اسٹار سپر اسٹار یہ بھی ہمارے ساتھ تھے کوئی گل بات نہیں ہیلو آفرین خان صوبیہ خان فریا خان سارے خان آصف خان ٹھیک ہے جی سب تھوڑا انتظار کر رہے ہیں کتنے ہو سارے 16 23 12 جا رہے ہو ادھر آؤ پاجی نے آٹو کی کرتے ہو پبلسٹی ذرا ساری کرو تھوڑی مہربانی مزہ آئے ذرا بہت اچھا جا رہا ڈرامہ بہت بڑے شو لگ رہے ہیں سارے پھر بھی تھوڑا پیار چاہیے بڑا ضروری ہے آصف اقبال صاحب فرسٹ ٹائم پنڈی میں آئے ہیں ڈرامہ کرنے کے لیے ان کو یہاں بہت پیار ملا آفرین خان کی چھائی جی اے پروڈیوسر بھی چھائی ناز ہو گیا خان ہاں جی چھائی ہے تو ہے میں بھی پھڑ لوں گا تو ٹھیک ہے جی جی ہو گیا
گانا مک گیا ہے تو آ کے لائٹ چلا رہے ہیں گانا مک گیا ہے تو لائٹ جلائی ہے میں کیا ہوں کی چلا رہے ہوں تو کلیپ ہی آ گئی میں چل رہے نے بند کر رہے ہیں جو جو جا رہا ہے جس جس کا فون ہے وہ ساتھ لے کے جا رہا ہے 1.6K آئی لو یو فرینڈز آئی لو یو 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 ٹو میں ڈائریکٹ کہتا رہا ہوں کیسے ہیں میرے فرینڈز میری جان میرے شہزادے میرے ببو گوشے اور آپ نے بتانا ہے بہت زیادہ شیئر کرنی ہے ویڈیو اور بتانا ہے کہ میں کیسی لگ رہی ہوں شوبیا کیسی لگ رہی ہے اور بتائیں کہ ہم کیسے لگ رہے ہیں کیسی لگ رہی ہیں یہ کریکٹ اپنا کر لیا اچھا نیر میں تنہائی میں مجھ تم یاد آتے ہو لاؤ چکر لاؤ تھوڑا سا رہ گیا یار یہ میرے کپڑے پھنس گئے ہیں یار اچھا وہ آ گیا ہے بولو میں کیا کروں چھوٹے یہ میری پذیبی اتارنا ذرا فرینڈز ایک منٹ میں پذیبی اتروا دوں میں اتارنا یہ دیکھو گائز میں جم جوائن کر لیا کتنی فٹ ہو گئی نا یار میں فرینڈ سے ہر بار شیئر کرتی ہوں اچھا میں جم جوائن کیا میں ان کو دکھا رہی ہوں دیکھو میرے تھائیز کتنی سلم ہو گئی ہیں بہت اچھی ہو گئی ہیں آپ کی خاطر اتنی فٹ رہتی ہوں میں ہاں جی جی اچھا فرینڈس کیا ہوا نیٹ کو خراب ہو یار